उन्हें आवाज़ देता वो एक बार फिर उसके चेहरे पर झुका था। उठो, क्या हुआ है? उसके यूं अचानक बेहोश होने पर घबराया था। हाँ, उसे फ़र्क पड़ रहा था कि वो क्यों ऐसे हो गई है। तभी दरवाज़ा नॉक हुआ था। आओ भाई, वो शख्स चिल्लाया हुआ था। खंसा का हाथ उसके हाथों में था। तभी शीला और अलिया अंदर आई थीं, मगर अंदर खंसा को बेड पर पड़े देख अलिया की कदमों से ज़मीन निकली थी। खंसा, क्या हुआ है इसे ब्रो? वो एकदम उसकी तरफ पड़ी थी। मुझे क्या पता, मुझे देखते ही बेहोश हो गई। गॉड खंसा, कोई इतना डरपोक कैसे हो सकता है? वो बड़बड़ाई थी, जो शादी के कानों ने बखूबी सुनी थी। फजूल बोलना बंद करो और इसे होश में लाओ। अलिया को डपटते उसने एक बार फिर उसे देखा था, जो उसकी जगह पर मौजूद थी। पानी के छींटे चेहरे पर महसूस किए। उसने मंदी मंदी आंखें खोली थी। सामने अलिया को देख वो एकदम उठी थी। अलिया, उसके गले लग उसने आंसू बहाए थे, जो किसी ने बड़ी नागवारी से देखे थे। रिलैक्स यार, कोई बात नहीं, भाई हैं ये मेरे, शाबाश, कुछ नहीं हुआ। अलिया उसे बच्चों की तरह पुचकार रही थी, जो अब डरी सहमी सी सामने ट्राउज़र में मौजूद शाजिल को देखने के बाद नज़र झुका गई थी, जिस पर वो गहरा मुस्कुराया था। हमें घर जाना है प्लीज़, वो एक बार फिर मिनमिनाई थी। अच्छा चलो। अलिया उसका हाथ थामे उसे वहाँ से निकली थी। वो उसके जाते ही शाजिल को लगा जिसे कमरे में अजीब सा सन्नाटा छा गया हो। न जाने क्यों, मगर वो उसकी तरफ खिंच रहा था। खंसा, ज़ेर लब उसने नाम दोहराया था और दरवाजे तक आया था, जहाँ से अब अलिया उसे नीचे लेकर जा रही थी। उसका हाथ अभी भी अलिया के हाथ में था। शाजिल का दिया किया जाकर वो हाथ उसके हाथ से खींच ले, मगर ख़ुद पर जब्त करता वो इसे देखता रहा था, यहाँ तक कि वो नज़रों से ओझल हो गई। बुज़दिल शहज़ादी, उसके लबों से अल्फाज निकले थे, जिस पर वो खुद भी हंस दिया था। शाजिल आरफिन हंस रहा था। कोई देखता तो यकीनन हैरान रह जाता, जबकि दूसरी तरफ वो सर झुकाए उसके सामने बैठी थी। खंसा, क्या हो गया है यार? भाई ही तो थे, इतना कौन डरता है? अलिया को उसका यूँ बेहोश होना समझ नहीं आया था। इतना तो पता था वो डरपोक है, लोगों की भीड़ से घबराती है, मगर यूँ घबराना। सॉरी अलिया, मेरी वजह से आपका दिन ख़राब हो गया। वो शर्मिंदा थी। वही पागल, कोई नहीं, इतना तो हमने मज़े किए। अब चलो, रोती ना बनो, भाई आने वाले तुम्हारे। ओह, मैं तो भूल गई थी। उसने सर पर हाथ मारा था, और जब सलावत के आने पर वो नीचे उतरी तो उसे लगा जैसे वो किसी की नज़रों के हिसार में है। चलें, सलावत ने उसके सर पर हाथ रखा था। जी भैया। अलिया से मिलकर वो दोनों वहाँ से निकले थे, मगर सलावत को देख ऊपर खड़ा शाजिल एकदम चौंका था। उन्होंने खामोशी से निकाहनामे पे दस्तखत किए थे। उन्हें निकाहनामा अपनी मौत का परवाना लगा था, मगर अपनी माँ की खुशी देख वो ज़ब्त किए हुए थे, वरना दिल तो था कि सब छोड़ छाड़ कर भाग जाएं। पहलू में बैठी उनकी सोच से अनजान थी। रुखसती अमल में लाई गई और साहिबा को उनके कमरे में लाया गया था। ये घर, ये कमरा उन्हें आग जैसा लगा था, जो इन्हें झुलसा रहा था। जब्त की तनाबें हाथों से छूटी थीं। एक मासूम चेहरा उन्हें नम आँखों से देख रहा था। उन्हें लगा वो अगली सांस नहीं ले सकेंगे। जा बेटा, बहू इंतज़ार कर रही। वो कब से सहन में बैठे थे, जब दीजान की आवाज़ पर होश में आए थे। मैं जानती हूँ वो तेरी मनचाही नहीं है, मगर वो एक बेहतरीन शरीक हयात साबित होगी। बस उसे उसके हक़ से महरूम न करना। वो उन्हें समझा रही थी। अब पता नहीं वो समझे कि नहीं, मगर हाँ में सिर हिलाते उठकर कमरे में गए थे, जहाँ वो दुल्हन बनी उनका इंतज़ार कर रही थी, मगर उन पर एक भी निगाह डाले वो वॉशरूम में बंद हुए थे। उन्होंने ताज्जुब से बंद दरवाजे को देखा था। तकरीबन आधे घंटे बाद जब वो बाहर आए थे, आंखें लाल अंगारा हो रही थीं, जैसे वो अंदर रोते रहे हों। लाइट ऑफ करते वो बिस्तर पर दराज हुए थे। साहिबा ने एक नज़र उन्हें देखा, जिन्हें उन्हें देखना तो दूर, बात करना तक ज़रूरी नहीं समझा था। मुझे दिल के साथ वो बिस्तर से उतरी थी कि उनका हाथ उस्मान की गिरफ्त में आया था। उन्होंने एक झटके से उन्हें अपनी तरफ खींची। ये निकाह जुल्म नहीं करें आप, वो एक बार फिर गिड़गिड़ाई थी। न जाने उनकी किस्मत में क्या लिखा था। शाम छोटी सी तकरीब में अचानक उनका निकाह रख दिया गया था। वो बदहवास हुई थी, रो रो कर आँखें सुजानी थी, मगर वहाँ सब पत्थर के थे। शायद उनके आंसू किसी पर असर नहीं कर रहे थे। माँ ने कलाई पर छुरी रखी तो जिसे वो दूसरा सांस नहीं ले सकी थी। निकाह की रस्म अदा होते ही हर तरफ मुबारक और सलामत का शोर उठा था।
ان کا شوہر دکھنے میں بالکل الگ تھا، کیونکہ اس کی ماں عربی تھی، اس کا حسن بے مثال تھا، مگر وہ عام سے عثمان کو دل دے بیٹھی تھی، تو اس حسن کا ان سے کیا لینا دینا؟ محبت میں لٹنا کسے کہتے ہیں، جو انہوں نے آج جانا تھا، جبھی چپکے سے خود کو ختم کرنا چاہا تھا، مگر ناکام رہی۔ ماں باپ جسے ہراساں ہوئے تھے، زندگی میں شاید ہی انہیں کسی بات کا غم ہوا ہو، مگر اس کی پیدائش پر اب وہ رو رہے تھے۔ وہ مزید کوئی رسک نہیں لینا چاہتے تھے، اس لیے انہیں رخصت کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ بستر پر چت لیٹا وہ چھت کو گھور رہا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے جو خواب اس نے دیکھا تھا وہ ابھی تک اس کے زیر اثر تھا، جسم میں جیسے الاؤ دہک رہے تھے۔ اس کا دل کیا سب تہس نہس کر کے رکھ دے۔ تبھی فون کی بہن نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا تھا۔ ہیلو سر، جو کام آپ نے دیا تھا وہ ہو گیا ہے، پکس آپ کو سینڈ کر دی ہیں، آپ دیکھ لیں۔ یہ لوگ اسی شہر میں رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اس سے بات کرتے وہ فون بند کرتا واٹس ایپ پر گیا تھا۔ میسج پر کلک کرتے ہی چند تصاویر وہاں نمودار ہوئی تھیں، جنہیں دیکھ اس کی ماتھے کی رگیں تنی تھیں، اور پھر اگلی تصویر پر وہ جھٹکے سے اٹھا تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ وہ بے یقینی سے سامنے موجود تصویر کو دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ اٹھ کر کھڑکی پر آیا تھا۔ سگریٹ سلگاتے اس نے اپنا ماتھا مسلا تھا۔ اب جب منزل کے قریب تھا تو کیسا کھیل کھیلا تھا اس کی زندگی نے اس کے ساتھ، مگر وہ شاذ العارفین تھا۔ چہرے پر سختی واپس آئی تھی، سرمئی آنکھوں میں سرد چھائی تھی۔ فون کان سے لگائے اسے سگریٹ کا گہرا کش بھرا تھا۔ کل صبح گاڑی تیار رکھنا اور اپارٹمنٹ بھی۔ دوسری طرف والے کو اپنی بات سمجھائے وہ گہرا مسکرایا تھا۔ کتنا مزہ آتا ہے نا جب محبوب اور دشمن دونوں ایک ہی ہوں، خود سے مخاطب ہوتے۔ اس نے تصویر کو زوم کیا تھا جہاں وہ چہرہ موجود تھا جسے دیکھ پہلی بار اس کا دل دھڑکا تھا، مگر اب اس وقت اس محبت کا چہرے پر شائبہ تک نہیں تھا۔ وہیں دوسری طرف اس نے اپنے سامنے موجود پورٹریٹ کو دیکھا تھا۔ وہی چہرہ، وہی آنکھیں، ایسا کیسے ممکن تھا یہ کوئی تصویر سے نکل کر حقیقت میں آ جائے؟ وہ پریشان ہوئی تھی۔ یہ پورٹریٹ اس نے پہلی بار 3 سال پہلے غیر ارادی طور پر بنایا تھا، اور پھر جیسے یہ تصویر بنانا اس کا محبوب مشغلہ بن گیا تھا۔ وہ اس تصویر سے باتیں کرتی تھی، اپنا دل کا حال کہتی تھی، جسے کبھی اس نے کسی سے نہیں کہا تھا۔ اس کی تصویر پر ہاتھ پھیرتے وہ ایک دم گھبرائی تھی۔ جب بھی ہاتھ کھینچا تھا وہ آنکھیں، یا اللہ یہ ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ انسان بنے آپ، خود کو سرزنش کرتی وہ ایک دم ہنسی تھی۔ یوں لگا جسے آس پاس لوگوں نے بسیرا کیا ہو۔ سارا سامان الماری میں رکھتے وہ بیڈ پر آ کر لیٹی تھی۔ دن والا واقعہ یاد آنے پر اس نے منہ بنایا تھا۔ اف خنسا، علیہ کیا سوچ رہی ہوں گی تم بھی نا، کیا ضرورت تھی یوں کرنے کی؟ خود کو ملامت کرتے اس نے تکیے میں منہ دیا تھا۔ آج کلر ڈے کی مناسبت سے اس نے لال فراک کا انتخاب کیا تھا۔ بالوں کو جوڑے میں قید کرتی اس نے اسکارف باندھا تھا۔ غزالی آنکھوں میں کاجل بھرے اس نے لبوں پر ہلکا سا گلوس لگایا تھا۔ کاجل لگی آنکھوں کو ڈھانپے گھنیرے آنچل اس کی آنکھوں کو نمایاں کر رہے تھے۔ وہ شاید زندگی میں پہلی بار اتنا تیار ہوئی تھی، اور وہ بھی صرف علیہ کی قسم کی وجہ سے۔ اف علیہ، اب کہاں پھنسا دیتی ہیں نا، سنو تو اپنے خفا ہو جانا ہوتا۔ کاندھے پر ڈالے وہ سیڑھیاں اترتی نیچے آئی تھی، جہاں بیٹی بوا اور دی جان نے اسے دیکھا تو باختیار ہٹکی تھی۔ ماشاء اللہ میری گڑیا، بوا نے بڑی مشکل سے اس پر سے نظر ہٹائی تھی۔ بوا ذرا مرچیں لانا۔ دی جان کے بولنے پر وہ ہلکا سا مسکرائی تھی۔ گڑیا اپنا بہت خیال رکھنا، یوں تو میں دم کر رہی ہوں، مگر اپنی حفاظت کے لیے ہزار بنا لینا۔ اس کا اسکارف سائڈ کیا انہوں نے وہاں اب ہلکا سا تیل لگایا تھا۔ تبھی گاڑی کے ہارن پر وہ اسے دعائیں دیتی باہر کو بھاگی تھی۔ آرام سے خنسا، گر نہ جانا۔ اور پھر انہوں نے اسے باہر تک جاتے دیکھا تھا۔ دل ایک دم انجانے خوف سے دھڑکا تھا۔ کیا ہوا بیگم، سب خیریت؟ ان کے چہرے پر پریشانی دیکھ بوا نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو وہ جیسے ہوش میں آئی تھی۔ پتہ نہیں بوا، بس یوں ہی اچانک ڈر لگ رہا، نہ جانے ایسا کیوں، مگر لگتا کچھ برا ہونے والا۔ سچ کہوں دل تو میرا بھی بول رہا ہے، مگر آپ کی وجہ سے بولا نہیں۔ ہم وضو کر کے آتے ہیں، اللہ ہمارے بچوں کو سلامت رکھے۔ انہوں نے صدقے دل سے دعا کی تھی، مگر ضروری تو نہیں کہ ہر دعا قبول ہو جائے۔ شاید ابھی ان کی زندگی میں مزید امتحان آنے باقی تھے۔ ابھی تو انہوں نے ایک اور حادثہ برداشت کرنا تھا۔ ان دونوں کے لبوں پر ان کی سلامتی کے لیے دعائیں تھیں، جبکہ دوسری طرف 2 گاڑیاں اکیڈمی سے ذرا فاصلے پر کھڑی اس کا انتظار کر رہی تھیں۔ کہانی لکھی جا چکی تھی، بساط بچ چکی تھی، اب بس صحیح وقت کا انتظار تھا۔ سر، ہم سب پوزیشن پر ہیں۔ کان میں لگی ایئرپورٹ میں سے اسے اپنے بندے کی آواز سنائی دی تھی۔
ٹھیک ہے، اسے صحیح سلامت میرے پاس لانا ہے، ایک خروچ بھی نہ ہے اسے۔ اس کے لہجے کی سرد مہی نے مقابل کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑائی دی۔ جی سر، جیسا حکم۔ وہ تابدار ہوا تھا، تبھی اس کے موبائل پر دوسرا میسج موصول ہوا تھا، جسے پڑھ اس کی سرمئی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ اب آ گیا ہے وقت انتقام کا۔